अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। 7 सफ़हात और 22 पैराग्राफ्स पर मबनी रिपोर्ट थी जो सलमान सफदर साहब फ्रेंड ऑफ कोर्ट जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ने मुकर्रर किया था, और इमरान खान साहब की जो जेल में लिविंग कंडीशन है और उनकी जो मेडिकल कंडीशन है उसको जानने के लिए वो जेल गए थे। और वो जो रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट में सबमिट होने के बाद पब्लिक डोमेन में आ गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसके हवाले से क्या लाएमल का ऐलान किया है वो भी आपको बताएंगे, लेकिन जो हुकूमती रद्द अमल आ रहा है वो भी बहुत दिलचस्प है। और हुकूमत जो है इस रिपोर्ट का आधे हिस्से को समझती है कि उसके अपने मौक़िफ़ की वैलिडेशन है, और जो रिमेनिंग हाफ है जो कि ज़्यादा कंसर्निंग है, जो उनकी आँख की बीनाई से मुतालिक, उनके दाएँ आँख की बीनाई किस हद तक शदीद मुतासिर है, ये इस रिपोर्ट में भी मेंशन्ड है। ये इतना अलार्मिंग और इतनी कंसर्निंग बात है जिसको हुकूमत मानने से इनकारी है। जो ओवरऑल रिएक्शन आ रहे हैं, जहाँ पर भारत से भी रिएक्शन क्या आ रहा है इमरान खान साहब से मुतालिक, वो भी आपके सामने रखेंगे। रिपोर्ट का मैं समझती हूँ कि जी 7 पेजेस पर मुश्तमिल है और ये 22 पैराग्राफ्स हैं, लेकिन इसका सिर्फ और सिर्फ 7 और 8 नंबर का पैराग्राफ, यानी कि पैरा 7 एंड पैरा 8 ये इंतहाई अहमियत का हामिल है। और ये दो पैराग्राफ्स अगले जो 20 पैराग्राफ्स हैं उस पर हावी हैं, उसको अंडरमाइन कर देते हैं। ये दो पैराग्राफ्स में क्या लिखा है, 7 एंड 8 पैराज में लिखा है कि इमरान खान साहब ने वो ओवरऑल जो लिविंग कंडीशंस हैं जिसमें इस रिपोर्ट में जिक्र है, इमरान खान साहब अपनी ओवरऑल जो जेल में सहूलियात हैं उससे तो उन्होंने कोई इतनी शिकायत नहीं की। उन्होंने इत्मीनान का इंतज़ार किया, और उन्होंने ये भी कहा कि वो अच्छी तरह एक्नॉलेज करते हैं कि वो एक जेल में कैद काट रहे हैं, और उनकी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, कोई उनका फरमाइशी प्रोग्राम नहीं है। सिक्योरिटी, जेल में जो सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं और जो खाने-पीने के इंतज़ामात हैं उससे वो मुतमईन है। साथ-साथ जो हाइजीन से मुताल्लिक कुछ चीज़ें हैं जिसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, जो सलमान सफदर साहब ने नोटिस किए हैं। और स्पेशली जो गर्मियों के सीज़न में इमरान खान साहब को थोड़ी दिक्कत होती है, जहाँ पे कीड़े-मकोड़े और ज़ाहिर है कि शदीद गर्मी के बाइस जो है वो इस किस्म के हालात होते हैं। लेकिन कंप्लेंट नहीं की उन्होंने, कहा बेयर मिनिमम ही, मतलब उनके लिए उनको कोई स्पेशल सहूलियात नहीं चाहिए। उनको कोई आउट ऑफ द बॉक्स जाके और उनके लिए चीज़ें वो नहीं चाहते कि करी जाए। लेकिन जो पैरा 7 और 8 में वो चाहते हैं, और उन्होंने जिस तरह से नज़रें फ़ोकस जो है सलमान सफदर साहब का भी इस चीज़ की तरफ वो लेकर आए। सो इस रिपोर्ट के पैरा 7 में लिखा है कि the petitioner insisted that before addressing the general and overall living conditions, he wished to bring to the undersigned's notice a very serious and pressing concern, namely the rapid and substantial loss of vision over the preceding 3 months while he was living in and detained under the care and custody of Mr. Abdul Ghafoor Anjum, Superintendent at Gyala Jail। आपको याद होगा आज से कोई 6 माह पहले मैंने वो जो बेस्ट फ्रेंड की सीरीज थी, हमने वी स्टिल नीड टू रिज्यूम दैट। लेकिन उस बेस्ट फ्रेंड्स की सीरीज में जो मेरी पहली एपिसोड थी वो अब्दुल गफूर अंजुम साहब हमारे बेस्ट फ्रेंड के नाम थी। और मैं उसका लिंक जो है वो अपने डिस्क्रिप्शन में आज की इस वीडियो के शेयर कर रही हूँ। ज़रूर जिन्होंने नहीं देखी वो ज़रूर देखें कि अब्दुल गफूर अंजुम साहब के जो कारनामे थे अडियाला जेल के अंदर, और जो उनकी सल्तनत थी अडियाला जेल, उसमें रह के उन्होंने क्या किया, और आज इमरान खान साहब उन पे के हवाले से क्या कुछ इस रिपोर्ट में सामने आया है कि 3 माह तक परसिस्टेंटली इमरान खान साहब उनको ये बताते रहे कि उनकी आंख में प्रॉब्लम है, और उनकी आंख में विजन जो है उनको ब्लरी और हेजी उनका विजन था। लेकिन कोई कान नहीं धरा गया, कोई इस बात का नोटिस नहीं लिया गया, जेल इंतजामिया ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया। सो मच सो कि एकदम से एक सडन एंड कंप्लीट लॉस ऑफ विजन जो है उनकी राइट आई में इमरान खान साहब की, वो उन्होंने महसूस किया। रिपीटेडली जो है वो कहते हैं कि जी उनको बताया गया जेल सुपरिटेंडेंट को, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया गया जेल अथॉरिटीज की तरफ से टू एड्रेस दीज कंप्लेंट्स। और अब इसका नतीजा क्या निकला है, इस गफलत कह लीजिए या नेग्लिजेंस कह लीजिए, नेग्लिजेंस भी क्रिमिनल नेग्लिजेंस कह लीजिए, कि जिसकी वजह से इमरान खान साहब की जानिब से बताया जा रहा है कि 15% विजन जो है वो सिर्फ रह गई, यानी 15% बीनाई अब आंख, जो उनकी दाई आंख है उसमें रह गई है, यानी कि 85% लॉस ऑफ विजन इमरान खान ने फेस किया है। ये इंतहाई अलार्मिंग, इंतहाई कंसर्निंग बात सामने रखी गई है। और आज मैं कुछ टीवी टॉक शोज में भी इनवाइटेड थी और उसमें गुफ्तगू हो रही थी, तो नून लीग के जो कुछ वजीर थे उनकी जानिब से कहा जा रहा था कि जी अलीमा खान साहिबा चूंकि सुप्रीम कोर्ट से जब सब बाहर आए
تو سلمان صفدر صاحب نے بھی گفتگو کی, سلمان راجہ صاحب نے بھی گفتگو کی, علیمہ خان صاحبہ موجود تھیں اینڈ بہن کی حیثیت سے وہ آپ دیدہ تھیں, وہ رونے لگیں. تو نون لیگ کے کچھ وزیر جو ہے ٹی وی ٹاک شوز میں بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ جی یہ مگر مچھ کے آنسو ہے, مذاق اڑایا جاتا ہے, انسینسٹیو ریمارکس دیے جا رہے تھے. سلمان صفدر صاحب یہ بتا رہے تھے کہ فیملی کو جب یہ بتایا گیا, جب یہ ڈسکلوز ہوا عمران خان صاحب کی کنڈیشن, تو فیملی کو یہ پروسیس کرنے میں, یہ رجسٹر کرنے میں, اور پھر اس سے ریکور کرنے میں, اس پورے اس خبر کی جو ایک اٹ جسٹ کائنڈ آف ٹیکس اے ٹول. اگر آپ کا فیملی ممبر اس طرح سے سفر کر رہے ہیں who you haven't met in quite some time, اور اتنا اگر شدید اس کے ایک لاس آف ویژن یعنی کہ ایک بینائی آنکھ سے چلی گئی, تو اس پر وہ ریاکٹ کر رہی تھیں. اور پھر جو فیملی ہے اس کو نیچرلی ایک ٹائم چاہیے اس چیز سے ریکور کرنے کے لیے, لیکن اس کا مذاق اڑایا جا رہا تھا. پھر حکومتی وزراء جو ہے, میں ابھی آپ اس طرف آتی ہوں, بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہوں, ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب ہوں, عطا تارڑ صاحب ہوں, وہ کیا ری ایکشن دے رہے ہیں. طلال چودھری صاحب تو بھاگ گئے, مطلب ان سے سوال کیا جا رہا تھا, بس وہ انہوں نے کہا جی جی رپورٹ آ گئی ہے, رپورٹ آ گئی ہے کر کے وہ پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش انہوں نے بھرپور طریقے سے کی. لیکن یہ سب ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ عمران خان صاحب کی جو یہ ویژن ہے, اور اس کے لیے جو یہ ایک کرمنل نیگلیجنس سے کہیے, لاپرواہی کہیے, غفلت کہیے اس کو, سابق سپرنٹینڈنٹ جیل, کیونکہ عمران خان صاحب کو یہ بھی بتایا گیا, اور سلمان صفدر صاحب کی رپورٹ میں بھی مینشنڈ ہے, سلمان صفدر صاحب کو بلکہ بتایا گیا کہ وہ تبدیل ہو گئے. عبدالغفور انجم صاحب کو ہٹا دیا گیا, اور ساجد بیگ صاحب اب نئے جیل سپرنٹینڈنٹ ہیں اڈیالہ جیل کے, اور یہ جنوری میں یہ تبدیلی جو ہے وہ یہ ہوئی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی 7 اور 8 پیراز میں, جہاں پہ عمران خان صاحب خود بھی کہہ رہے ہیں کہ اکتوبر 2025 یعنی کہ گزشتہ سال اکتوبر تک ان کی 6/6 6/6 ان کی ویژن تھی. اور پھر اچانک سے اس کے بعد سے ان کو آنکھ میں ایک ویژن ان کی امپیکٹ کرنا شروع ہوئی, اور بلری اور ہیزی ان کو نظر آتا تھا, لیکن اس پر کان نہیں دھرا گیا. اینڈ دین گورنمنٹ ایک ایسے نہج پہ اس معاملے کو لے آئی اس طرح سے کہ ان کو وہاں سے نکال کے, پھر آپ کو پتہ ہے کہ پمز اسپتال ان کو ایک 20 منٹ کے پروسیجر کے لیے لے کر آنا پڑا, کیونکہ سچویشن اتنی ایسکلیٹ کر گئی تھی. سلمان صفدر صاحب کہہ رہے تھے, کچھ وزراء یہ بھی کہہ رہے تھے ٹی وی ٹاک شوز میں کہ بڑا دیکھیں یہ رول آف لا ہی ہے کہ عدالت سے جو ہے وہ احکامات ہوئے, اور عدالت نے انٹروین کر کے یہ سارے چیز جو ہے وہ یقینی بنایا. سو میں نے اس پہ آگے سے رسپونڈ کیا کہ یہ کوئی بھلائی کسی کے لیے نہیں کر رہا, یہ ایک جیل رولز کے مطابق, جیل مینول کے مطابق جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ان کے رائٹس گارنٹی ہونے چاہیے تھے. آج حکومت یہ بھی کریڈٹ لے رہی ہے کہ دیکھیں جی اس رپورٹ میں جو عمران خان صاحب اپنی تمام سہولیات سے مطمئن ہیں, دیٹس اے ویلیڈیشن آف آر سٹانس, ہمارے اس موقف کی تائید ہے کہ جہاں پر ہم پہلے بتاتے آئے کہ جی عمران خان کو بہت اچھی کنڈیشنز میں رکھا ہوا ہے, ان کی صحت کے حوالے سے, ان کی کھانے پینے کی جو غذا ہے اس سے متعلق ان کو اچھی کنڈیشنز میں وہاں پر رکھا ہے, بہت اچھی سہولیات ان کو مل رہی ہیں. سو عمران خان نے مطمئن ہونے کا اظہار کر دیا, سو ہمارے یہ موقف کی تائید ہو جاتی ہے. یہ موقف کی تائید نہیں ہوتی, کیونکہ لیونگ کنڈیشنز میں بیسک رائٹس بھی ایک قیدی کے شامل ہیں, اور وہ بیسک رائٹس یہ ہیں کہ جی ان کو فیملی سے ایکسس ہو, ان کو اپنے وکلا سے جو ہے ملنے کی رسائی حاصل ہو, اور ان کو اپنے بیٹوں سے بالخصوص بات کرنے کی اجازت ہو. آج سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ہمیں چیف جسٹس صاحب بتا رہے ہیں کہ انشور کروایا جائے کہ ایک تو ڈاکٹرز جو ہیں وہ ان کا معائنہ کریں. 16 فروری تک کی ڈیٹ دی گئی ہے, سو ڈاکٹرز کا ایک پینل جو ہے وہ اب وزٹ کرے گا, وہ ایگزامن کرے گا. اس پینل میں کیا عمران خان صاحب کے جو پرسنل معالجین ہیں, یعنی کہ ان کے جو پرسنل ڈاکٹرز ہیں, ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر عاصم یوسف, وہ کیا اس پینل میں شامل ہوں گے. اور یہ بھی استدعا رکھی جا رہی تھی کہ جی فیملی کے سامنے ان کا معائنہ کروایا جائے, تو جو چیف جسٹس آف پاکستان نے ریجیکٹ کر دیا. اب جو باتیں ہو رہی ہیں اس ملک میں کہ جی یہ سب کچھ کسی ایک پلان کے نتیجے کے تحت ہو رہی ہے, اور یہ سارا کچھ جو ہے وہ ایک پورا آرکسٹریٹڈ ہے, یہ سب جو ہے وہ کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت کیا جا رہا ہے. میرے خیال سے جب صحت پر بات آ جائے تو یہ ایسا فیکٹر ہے کہ کوئی بھی چیز اس پر فوقیت نہیں دے سکتی. یہ آپ نے اس میں غفلت برتی, یہ آپ نے اس کو ڈیلے کیا, اور اگر ایک قیدی کی کہ جس کو تمام وہ رائٹس حاصل ہیں,
جو جیل رولز جو ہیں، جو پرزن رولز گارنٹی کرتا ہے، جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان گارنٹی کرتا ہے، اس سے آپ نے اس کو محروم رکھا، اور اب جا کے اگر اس کی آئی ویژن جو ہے وہ امپیکٹ کر گیا. آج اختیار ولی صاحب میرے ساتھ پروگرام میں تھے اطہر کاظمی صاحب کے ایکسپریس نیوز پہ، تو اس میں اختیار ولی صاحب کہتے ہیں کہ جی عمران خان بتا رہا ہے نا کہ یہ 15% ویژن ہے. عمران خان از ناٹ اے ڈاکٹر. عمران خان کیسے خود پیشنٹ کیسے خود بتا سکتا ہے؟ تو میں نے کہا کہ جس کو اگر نظر نہیں آ رہا ہے تو یہ وہی بتا سکتا ہے، وہ دوسرا تو نہیں بتا سکتا. مطلب عمران خان جو ہے اس کے آنکھ میں ویژن جو ہے وہ امپیکٹ کر گئی ہے، اس کو نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن اندھی جو ہے وہ حکومت ہے، کیونکہ اس کو یہ دیکھنے سے وہ قاصر ہے کہ ایک انسان پرابلم فیس کر رہا ہے، اور اس کی وہ پرابلم دیکھنے سے قاصر ہے. جیل سپرنٹینڈنٹ کی رپورٹ اور سلمان صفدر صاحب کی رپورٹ چونکہ سملر ہیں اور لیونگ کنڈیشنز حکومت کہتی ہے کہ بہت اچھی ہیں، تو یہ ویلیڈیشن جو ہے مل جاتی ہے ان کو. یہ بالکل ایسی بات نہیں ہے. the damage has been done، اور اس کا جو ہے وہ خمیازہ کسی نہ کسی کو تو اب اٹھانا ہوگا. حکومت ظاہر ہے پینک بھی کر رہی ہے، اور حکومت یہ ضرور بار بار اس سے پہلے استدعا کر رہی تھی کہ جی بنی گالہ کے لیے ریکویسٹ اگر دیں گے تو بنی گالہ منتقلی کی طرف معاملات لے کے جائے جا سکتے ہیں. لیکن ہماری خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ڈاکٹرز معائنہ کریں گے، اس کے بعد جو راستہ ریکمینڈ کیا جائے گا وہ ان کا ہاسپٹل منتقلی کے حوالے سے کیا جائے گا. آئی گیس زیادہ تر جو ہے وہ بات یہ کی جا رہی ہے کہ الشفا جو ہاسپٹل ہے اس کی طرف جایا جائے، اور اس کو پرہیپس ایک سب جیل بھی ڈکلیئر کیا جا سکتا ہے. اور لیٹس سی کہ کس طرح سے یہ معاملہ ہوگا، کیونکہ 16 فروری اگین از ٹو فار، اور 16 فروری کا ویٹ کرنے سے بہتر ہے. دیگر ماہرین کا خیال ہے کہ یہ فوری طور پہ، یہ ارجنسی کو سمجھتے ہوئے، اس پورے نوعیت کو سمجھتے ہوئے، اس صورتحال کی، ان کی آنکھ کی کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے اس کو فوری طور پہ ایڈریس ہونے کی ضرورت تھی، اور فوری بورڈ جو ہے وہ معائنے کے لیے اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے تھا، اس کو بھیجنا چاہیے تھا. اب میں آپ کو ذرا بتاتی ہوں کہ حکومت جو بہرحال آج اٹارنی جنرل نے بھی انہوں نے کہا کہ، اور ایشورنس جو ہے انہوں نے دی کہ جو عدالت میں جو اگر قیدی جو ہے مطمئن نہیں ہو اپنی جیل کنڈیشنز کو، تو ریاست نے اقدامات اٹھانے ہوتے ہیں. اور چیف جسٹس صاحب بھی آج بلکہ کہہ رہے تھے کہ جی حکومت جو ہے وہ اچھے موڈ میں ہے، اور بچوں سے ٹیلی فون کا ایشو، جو کالز کا ایشو ہے اس کو بھی دیکھا جائے. سو چیف جسٹس صاحب ابھی یہ تمام چیزیں کروا رہے ہیں. میرے کامنٹ سیکشن میں کسی نے لکھا تھا کہ ہاؤ کین سم ون بی اے فرینڈ آف دس کورٹ، اور دس پہ بڑا اسٹریس تھا. بات کافی حد تک درست ہے، کیونکہ لوگوں کی بڑی سخت ریزرویشنز ہیں، اور میں نے اپنے ویلاگز میں یہ بات کہی بھی ہے کہ ان کورٹس کے حوالے سے لوگوں کی بڑی ریزرویشنز ہے. ود آل ڈیو ریسپیکٹ، چیف جسٹس آف پاکستان کے رول کے بھی حوالے سے بہت لوگوں کی ریزرویشنز ہے کہ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے اب جا کے کہ جہاں پر معاملات اتنے خراب ہو گئے ہیں، ایک شخص کی بینائی جو ہے وہ امپیکٹ کر گئی ہے، آپ نے اس کو توڑنے کے لیے، ایک شخص کو گرانے کے لیے آپ نے پورا نظام گرا دیا، آپ نے پورا نظام نیچے لے کے چلے گئے کہ اب نظام کو اٹھایا نہیں جا سک رہا ہے. سو آپ نے سارا چیزیں، یہ جو پورا جو یہ اس وقت پاکستان میں جو حالات تھے اس کو ڈسٹرب کرنے کے لیے. لیکن اب جو ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں جس پہ لوگوں کی واقعی میں آئی بروز ریز ہوتی ہیں، وہ یہ ہے کہ جو انگیجمنٹ کی صورتحال دکھائی دے رہی ہے، اگرچہ اس کو بڑا خوشائن قرار دیا جا رہا ہے، لیکن انگیجمنٹ کی طرف جو ہے وہ معاملات کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے. میں آپ کو صرف یہ بتاؤں کہ حکومتی رد عمل سے پہلے جو انڈیا سے رد عمل آ رہا ہے، سینئر صحافی ہیں راجدیپ سردیسائی، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے ٹویٹ میں لکھا کہ پاکستان's eternal shame, their greatest cricketer and former prime minister being subject to such treatment in jail only because he has stood up to the men in power. Imran Khan was a tiger on the field, is a lion off it. Like his politics or not, he is Mr. Courage. ایک آنکھ کا شیر ہے، لیکن جو دوسری طرف حکومت ہے وہ پوری طرح سے اندھی ہے. حکومتی رد عمل آنا شروع ہوا جی. ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے لکھا کہ حالیہ سامنے آنے والی تفصیلات نے یہ واضح کر دیا ہے کہ عمران خان کو جیل میں وہ تمام سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں جو قانون کے مطابق کسی بھی ہائی پروفائل قیدی کو دی جا سکتی ہیں. ان کے روزمرہ معمولات، خوراک اور دیگر انتظامات سے متعلق حقائق نے کئی غلط فہمیوں کو ختم کر دیا. حکومت بہت آ کے پراؤڈلی اس چیز کو اون کر رہی ہے، لیکن آنکھ کی جو بات اس رپورٹ میں ذکر کیا جا رہا ہے وہ سمجھتی ہے حکومت کہ یہ بڑا ایک ایگزیجریٹڈ بات ہے. عطا طارق صاحب لکھتے ہیں the narrative which was being propagated to international media by Alima Khan and other members of IK's family
regarding mistreatment and shabby conditions in prison has fallen flat on its face. The report regarding daily routine and diet plan has cleared all ambiguity. All facilities are available to him and he has privileges more than any other prisoner. आपने जेल रूल्स की blatant violation की है by not allowing him access, by not letting his family meet him, by not letting his counsels meet him, by not letting his sons make any phone conversations with him. So आपने उसको clearly उसके तमाम rights को मजरूह किया है जो एक कैदी के rights होते हैं. और जो सलमान सफदर साहब ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो नॉन फंक्शनल था पूरे 1 साल तक, केसेस उनके नहीं लग रहे थे, पिटिशंस नहीं लगी, उनके केसेस मुकर्रर नहीं, उनका वकालतनामे भी साइन करवाने के लिए इतनी मुश्किलात पेश आ रही हैं. सो इस किस्म के तो हालात उनके लिए आपने बनाए रखे और उस पर आके अब आप अपने तय जो है आप ये बता रहे हैं. बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने कहा सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई रिपोर्ट से ये वाजे होता है कि बानी पीटीआई जेल में हुकूमती इंतजामात से मुतमईन है. बस साबित हुआ कि हुकूमत की जानिब से उन्हें तमाम सहूलियात फराहम की जा रही हैं. पीटीआई के बाज़ रहनुमा मुलाकातों के बाद अवाम के सामने गुमराहकुन बयानात देते रहे, मगर आज इस रिपोर्ट के मंजर पर आने के बाद सूरत हाल वाज़ेह हो चुकी है कि जेल में इंतज़ामात और सहूलियात के हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ मुस्तहकम बुनियादों पर कायम है. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिएक्शन में आपको बताते हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ने पाकिस्तान ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरने का फैसला किया है. बानी से मुलाकात और मुकम्मल इलाज तक धरना अब जारी रहेगा. पार्लियामेंट हाउस के मरकजी दरवाजे पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी उनकी क़यादत जो है वो धरना देगी. तमाम मेंबरान कौमी सूबाई असम्बली को पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद पहुँचने की हिदायत जारी हुई है. तो सब कल अब इकट्ठे होंगे, पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज होगा और ये धरना जारी रहेगा. फैसला अपोजिशन इत्तेहाद के कायदीन की इस्लामाबाद में मशावरत के दौरान हुआ. अपोजिशन के आज मुस्तफ़ा नवाज को के घर पे गालिबन बताया जा रहा है कि ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ने पाकिस्तान वालों का इजलास हुआ था. अपोजिशन के सेनेटर्स को भी धरने में शिरकत की हिदायत जारी की गई हैं. अच्छा जी, इसके साथ साथ ही अरकान असम्बली धरना शुरू करे. सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं अरकान असम्बली धरना शुरू करेंगे, फिर टिकट होल्डर्स को बुलाया जाएगा, फिर अवाम को कॉल दी जाएगी, पहले कोई आना चाहे तो आ सकता है. सलमान अकरम राजा साहब. सो ये एक बहुत बड़ी खबर है कि ये पार्लियामेंट के बाहर अब धरना देंगे और धरना जो है वो एक्सटेंडेड टाइम के लिए होगा. नोबडी विल मूव फ्रॉम देयर. बट लेट्स सी कौन कौन पहुंचता है क्योंकि तमाम एमएनएज एमपीएज सेनेटर्स सबको जो है वो ये मैसेजेस अब दे दिए गए हैं, कॉल दे दी गई है और वर्कर्स भी वो कह रहे हैं कि फिर अवाम भी होगी. सो ये धरना जारी रहेगा और ये वो रिएक्शन था जो शायद पीटीआई की तरफ से तब आना चाहिए था कि जब ये खबर सामने सर्फेस करती है और हमारे ही कुलीग हैं असदुल्ला खान, जब वो ये बात सामने रखते हैं कि इमरान खान को पिम्स अस्पताल लेकर आया गया और एक विसल ब्लोअर के तौर पे उन्होंने ये काम किया था जहाँ पर उन्होंने ये डिस्क्लोज की ये डिटेल्स, वरना सब चुप करके बैठे हुए थे. और हुकूमत को भी इट टुक देम 5-6 डेज टू कम अप विद डिटेल्स जो उनको खुद भी शायद पता नहीं था. सो लिहाजा ये अब धरना जो है वो कितना जोर पकड़ेगा और वो जो मैं कही थी कि रिएक्शन पीटीआई की तरफ से पहले आना चाहिए था जब ये पता चला था इमरान खान साहब की लास्ट ईयर से कंडीशन अगर बिगड़ रही थी तो ये रिएक्शन उस तरह से क्यों नहीं आ रहा क्योंकि उस पर अब बहुत सवाल उठ रहे हैं. चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फीडबैक सजेशन जरूर आगाह कीजिए.